من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنینی وظائف ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید. دوستو، رزق میں اضافہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو یہ پسند ہو کہ اس کی عمر دراز ہو اور اس کے رزق میں اضافہ ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرے اور ان پر صلہ رحمی کرے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.